فزع ہے پرنو دگر فزع ہے فزع ہے پرنو دگر فزع ہے فزع ہے پرنو دگر فزع سرکار آ رہے ہیں مل کر خوشی مناؤ سرکار آ رہے ہیں اور بولے فرشتے دائی حلیمہ کے کان میں مکہ شریف جاؤ سرکار آ رہے ہیں مکہ شریف جاؤ سرکار آ رہے ہیں اور سنت ہے جبرائیل کی بدعت نہیں ہے یہ جھنڈے ہرے لگاؤ سرکار آ رہے ہیں بڑا ماشاءاللہ میں منقبت کا مطلب حل کرتا ہوں ملازم فرمائیے عطا ہو نوازش شان و عظمت گئے بول دو سبحان اللہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بول دو یا رسول اللہ میرا علی شان و عظمت گئے میرا علی شان و عظمت گئے ہمارے حاجی بابا کی میرا علی شان و عظمت گئے ہمارے حاجی بابا زندہ باد زندہ باد بلندی
رسول اللہ. اگر حاجی بابا سے محبت کرتے ہوں گے تو اگلے شیر میں خاموش نہیں رہیں گے. میں شیر حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیے. خدا کے خاص ولیوں میں شمار نہ کافی ہوتا گئے. خدا کے خاص ولیوں میں شمار نہ کافی ہوتا گئے. سچ ہوگا تبھی بولیے گا. خدا کے خاص ولیوں میں شمار نہ کافی ہوتا گئے. ہمارے
है नवादिश उठा।